بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. میرے محترم بزرگوں، دوستوں اور بھائیوں اور عزیزوں، اللہ جل شان و من والو آپ حضرات کے جمع ہونے کو قبول فرماوے، آپ کے جوڑ کو قبول فرماوے، اور آپ کی کارگزاری کو قبول فرماوے، اور کمی کوتاہیوں کو معاف فرماوے. ماشاءاللہ، تین دن سے آپ حضرات یہاں پر جمع ہیں، قربانیوں کے ساتھ، مجاہدے کے ساتھ، اپنی راحت آرام آگے پیچھے کرتے ہوئے. اسی طرح ماشاءاللہ خدمت والے بہت سارے ہمارے بھائی جو 24 گھنٹے ماشاءاللہ بدرات کی خدمت میں لگے رہے، راتوں کو بھی چوکی داری کرتے رہے، خدمتیں کرتے رہے کھانے پینے میں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرماوے اور ان سب خدمتوں کو قبول فرما کر ہم سب کی ہدایت کا ذریعہ فرماوے. میرے محترم بزرگوں، دوستو، ہر انسان کے ساتھ دو نسبتیں لگی ہوئی ہیں، ہر انسان کے ساتھ. اور نسبت جتنی اعلیٰ ہوتی ہے، نسبت جتنی بڑی ہوتی ہے، ذمہ داری بھی اتنی ہی بڑی ہوتی ہے. جتنی بڑی نسبت اتنی بڑی ذمہ داری. مثال کے طور پر ایک لڑکا ہے، وہ اس کا باپ دھوبی ہے یا درزی ہے یا وکیل ہے، تو اس لڑکے کی نسبت اس کی طرف لگی ہوئی ہے کہ دھوبی کا لڑکا ہے، درزی کا لڑکا ہے، یہ وکیل کا لڑکا ہے. تو اس لڑکے کے اوپر جو ذمہ داری آئے گی وہ اس کے اعتبار سے آئے گی، اس کی نسبت کے اعتبار سے، کہ اس کے گھر تک کی اس کے اوپر ذمہ داری ہے، ماں باپ کی، بچوں کی، بیوی بچوں کی، کیونکہ نسبت اس کے ساتھ اس کے اعتبار سے لگی ہوئی ہے. ایک لڑکا ہے، اس کی نسبت بادشاہ کی طرف لگی ہوئی ہے کہ شہزادہ ہے، بادشاہ کا لڑکا ہے. تو اس کے اوپر جو ذمہ داری آئے گی وہ صرف گھر تک نہیں آئے گی بلکہ وہ پورے ملک کے اعتبار سے آئے گی، کیونکہ اس کے ساتھ جو نسبت لگی ہوئی ہے وہ بڑی لگی ہوئی ہے، بادشاہ کی نسبت لگی ہوئی ہے، ملک کی نسبت لگی ہوئی ہے. تو جتنی بڑی نسبت ہوتی ہے اتنی ہی بڑی ذمہ داری آتی ہے. ایسے ہی ہر انسان کے ساتھ دو بڑی نسبتیں لگی ہوئی ہیں، ہر انسان کے ساتھ. کہ پہلی نسبت کہ ہر انسان سب سے پہلے اللہ کا بندہ ہے، عبداللہ ہے، کہ اس کے ناطے ہر انسان کی جو پہلی ذمہ داری ہے کہ ہر انسان اللہ کا سچا بندہ بن کر زندگی گزارے، اس کا سچا بندہ بن کر زندگی گزارے، یہ اس کی ذمہ داری ہے، کیونکہ نسبت اس کے ساتھ لگی ہوئی ہے. دوسری نسبت کہ ہر انسان جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے، تو اس کے ناطے اس کی ذمہ داری یہ ہے کہ جو کچھ اپنے پاس ہے اس کو لے کر دوسروں میں پھرے، اس کی تبلیغ کرے. یہ ذمہ داری بھی اسی ذمہ داری دے کر گئے ہیں، بلغوا عنی ولو آیا، کہ دوسروں تک پہنچاؤ چاہے ایک ہی آیت کیوں نہ ہو. تو دو نسبت اور دونوں ذمہ داریاں، اور دونوں ذمہ داریاں بڑی ذمہ داری ہیں. اگر کوئی ان دونوں ذمہ داریوں کو لے کر چل رہا ہے، دونوں نسبتوں کے ساتھ، دونوں ذمہ داریوں کے ساتھ چل رہا ہے، تو اللہ کے ہاں اس کا مقام ہے، اللہ کے ہاں اس کی حیثیت ہے کہ اپنی ذات سے بھی دیندار ہے اور دوسروں کی بھی فکر میں لگا ہوا ہے. اور اگر کوئی ان دونوں ذمہ داریوں کو پورا نہیں کرتا تو وہ بے اعتبار ذمہ داری کے وہ پورا اترا ہوا نہیں ہے، اللہ کے ہاں اس کی حیثیت کم ہے. اور اگر کوئی ایک ہی ذمہ داری کو پورا کرے اور ایک کو پورا نہ کرے، تو ایک کا پورا کرنا اور ایک کو پورا نہ کرنا کہ یہ بھی کل قیامت کے دن پکڑ کا ذریعہ بنے گی. کہ اپنی ذات سے تو دیندار ہے، نمازی ہے، روزہ ہے، حج ہے، ساری عبادت ہے، لیکن دوسروں کی فکر نہیں ہے، کہ یہ بھی پکڑ کا ذریعہ بنے گی. ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل کو حکم دیا کہ جبرائیل فلاں بستی پر جاؤ اور اس بستی کو اوپر تک اٹھاؤ، اور اوپر تک اٹھا کر اس کو واپس نیچے دے کر مار دو. تو جبرائیل نے عرض کیا کہ اللہ، اس میں تو ایک طرح فلاں بندہ ہے جو تیری عبادت کرتا ہے، ہر وقت تیری عبادت میں لگا رہتا ہے، تیری نافرمانی نہیں کرتا. تو اللہ نے فرمایا کہ اس کے سمیت اس بستی کو اٹھاؤ، اس عابد کے سمیت اٹھاؤ اور اس عابد کے سمیت اس بستی کو پٹک دو. کیوں؟
इसलिए कि मेरे अकामात दुनिया में टूट रहे थे, मेरी नाफरमानियां हो रही थी और उसके माथे पर बल तक नहीं आया, वो अपनी इबादत में लगा रहा। तो एक जिम्मेदारी वो पूरी कर रहा था लेकिन उसके माथे पर बल तक नहीं आया। अच्छा, कोई एक दूसरी जिम्मेदारी पूरी करे, सारी तबलीग, सारी दावत, सारे उसूल, सारी चीजें दूसरों ही के लिए, और खुद उससे फारिग है, खुद दीन के खुद की जिंदगी भी दीन नहीं है, तो ये भी पकड़ का जरिया है। हदीस में आता है कि जब जन्नती जन्नत में चले जाएंगे और दोजख ही दोजख में चले जाएंगे, तो बाद अहले जन्नत अहले दोजख से पूछेंगे कि तुम दोजख में कैसे आ गए, हम तो जो जन्नत में गए हैं वो तुम्हारी बातों पर अमल करने की वजह से गए हैं, तुम हमें सारी बातें कहते थे, दीन बतलाते थे, दीन सिखलाते थे, उस पर हमने अमल किया है तो उसके वजह से तो हम जन्नत में गए हैं, तुम दोजख में कैसे आए। तो वो कहेंगे कि हम तुमको तो कहते थे लेकिन खुद अमल नहीं करते थे, तुमको कहते थे। तो इसलिए मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, हमारे साथ ये दोनों नस्बतें हैं, इन दोनों नस्बतों के साथ ये दोनों जिम्मेदारियाँ हैं कि माशाल्लाह पुरानों का मजमा है, हम अपनी ज़ात से भी पूरे पूरे दीन में आ रहे हों, बाएतबार इबादत के, बाएतबार अखलाक के, बाएतबार मामलात के, बाएतबार मुआशरत के, कि हमारी ज़िंदगी को देखकर लोग हमारे तरफ लपके और हमारे से मुतासिर हों, हमें देखेंगे लोग, हमें देखेंगे, खाली हमें ये पुराना समझ के ये नहीं। एक मरतबा मौलाना अहमद लाड साहब कहने लगे कि मुझे हजरत जी दादा रहमतुल्लाह अलैह, हजरत जी मौलाना इनाम उद्दीन साहब ने ख़त दिया कि लो इसको पढ़ो। तो मैंने उस ख़त को पढ़ा तो उसमें एक साथी आए होंगे मरकज़ में और उन्होंने आल अहवाल देखे होंगे, कुछ साथियों के अंदर कमी कोताही देखी होगी, वो ख़त में लिखा और ख़त में लिख कर उन्होंने हजरत जी को भेजा। तो वो चीज़ लिखी हुई थी शिकायतें, तो उस पर हजरत जी ने फरमाया कि मौली साहब ये मत समझा करो कि हर आदमी हमारे हाथ पैर चूमने ही के लिए मरकज़ में आता है, बल्कि ये देखने के लिए भी आते हैं कि ये जिस चीज़ की दावत देते हैं, जिस चीज़ की तबलीग करते हैं, आया उनकी ज़िंदगी खुद उनके मुताबिक है या नहीं है, ये देखने के लिए भी आते हैं। तो आप हजरात का मजमा माशाल्लाह पुरानों का मजमा है, खाली पुराना लेबल लग जाना इतना काफ़ी नहीं है, बल्कि हमारी ज़िंदगी भी उसके एतबार से तरक्की कर रही हो। पुराना जितना चावल होता है उतना अच्छा हो, जितना बहुत पुराना होता है उतना बेहतरीन होता है, तो उसके एतबार से भी हमारी ज़िंदगी तरक्की कर रही हो हर एतबार से, क्योंकि लोग हमारी ज़िंदगी के देखकर ये तो मुतासिर होंगे या हमारी ज़िंदगी को देखकर लोग बज़दन होंगे। तो हम बज़दनी का सबब न बने बल्कि उनके दीन के तरफ आने का, तबलीग के तरफ आने का हम ज़रिया बने, और वो जब ही बनेगा जब हमारे अंदर सिफात पैदा होंगी, तो हमारे अंदर सिफात होंगी, ये काम सारा सिफतों का। मौलाना इलियास साहब फरमाते थे हमारा काम तो खूबियों का लेन देन है कि हमारे अंदर ये सिफात हों। सिफतों में सबसे ऊंची सिफत वो तवाज़े है, कि हमारे अंदर तवाज़ो हो, कि हर एक को अपने से अफजल, अपने से अच्छा समझ रहे हों। जब ये चीज़ अंदर आएगी तो इंशाअल्लाह उससे उम्मत हमारे साथ और दीन से जुड़ेगी, और अगर खुदा ना खास्ता ये चीज़ अंदर नहीं हुई तो फिर हमसे उम्मत मुतासिर नहीं होगी बल्कि उम्मत हमारे से बज़दन होगी। तो ये चौथी चीज़ कि हम बेतबार दीन के पूरे पूरे अंदर दाखिल हों और हमारे अंदर ये सिफात आवें, और जैसे मैंने कहा कि फिर दूसरों में दूसरों की भी फिक्र हमें करनी है, कितनी सारी जगह हैं, कितने मुसलमान हैं, कितनी जैसे कि माशाल्लाह कारगुजारी में बातें आती रहीं और काम के तरीक़े बतलाए गए, ये सारे मुजाकरे जो हैं आपसे ये सब करने से ताल्लुक़ रखते हैं। माशाल्लाह कितने मरतबा आपके यहाँ जोड़ भी हुए हैं और मशवरे भी हुए हैं और अकाबरीन आते रहे हैं और मुजाकरे होते रहे हैं, लेकिन इन सब का ताल्लुक सिर्फ जुड़ने से, मजमा जुड़ गया, तीन दिन का हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, इन सब का ताल्लुक करने से है। नफ़ा नुकसान जब सामने आ गया, जब आदमी करेगा, तो इसलिए नीयत और इरादा करें कि अब तक जितने मुजाकरे हुए हैं उन पर अमल करेंगे, और जो कमी कोताही अब तक हुई है अल्लाह ताला उसको माफ़ फरमावे। और इन दोनों चीज़ों के साथ साथ एक तीसरी चीज़ ये है कि हम अपने ताल्लुक को अल्लाह से ज़्यादा बढ़ावें, हमारा ताल्लुक जितना अल्लाह से ज़्यादा होगा उतने ही इंशाअल्लाह हम अपने मसाइल अल्लाह से हल कराएंगे। हजरत जी मौलाना नाम साहब का बाज़ाहिर आखिरी पुरानों की मजलिस हो रही थी, शायद आखिरी मजलिस थी, आखिरी मजलिस का मतलब आखिरी जोड़ था हजरत की ज़िंदगी का,
تو آخری بات فرما رہے تھے اس میں دعا سے پہلے, تو حضرت جی نے روتے ہوئے فرمایا کہ ایک ساتھی نے خواب میں دیکھا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, تو آپ نے فرمایا کہ کام تو بہت ہو رہا ہے لیکن رونے کی کمی ہے, کام تو بہت ہو رہا ہے لیکن رونے کی کمی ہے. وہ اس وقت کی بات ہے, حضرت کے انتقال کو 29 سال ہو گئے ہیں آج 10 جون کو, 29 سال, اور عربی اعتبار سے 30 ہو گئے, 30 سے اوپر ہو گئے. تو اس وقت کی بات ہے جب ماشاءاللہ رونے دھونے والے بھی تھے, تقوی والے بھی تھے, علم والے بھی تھے, اب تو معاملہ کہاں سے کہاں آ گیا ہے, اب کتنے رونے دھونے کی ضرورت ہے, اور اب کتنے حالات اس وقت امت پر ہیں, یہ تو آپ سب کے سامنے ہیں کسی سے کوئی چیز. تو ہم اپنی اس محنت کو بھی بڑھاویں اور اپنے رونے دھونے کو بھی بڑھاویں اور اپنے رات کے اٹھنے کو بھی بڑھاویں. جتنا انشاءاللہ ہم رات کے اٹھنے کو بڑھاویں گے, اللہ سے تعلق ہمارا مضبوط ہوگا, انشاءاللہ ہمارے کاموں میں آسانیاں بھی پیدا ہوتی چلی جائیں گی اور ہمارے کام کی حفاظت بھی رہے گی, کریں گے انشاءاللہ. ابھی بھی پتہ چلا ہے کہ حافظ صاحب کا انتقال ہوا گیا ہے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرماوے, ان کے درجات کو بلند فرماوے, ان کی محنتوں کا, قربانیوں کا, اور بھی جتنے ہمارے حضرات یہاں سے بھی کہیں سے بھی چلے گئے ہیں, ان سب کو اللہ تعالیٰ اپنی شاہ نشان جزا خیر عطا فرماوے. ان کی نماز جنازہ بھی ہے, حضرات کو شرکت بھی کرنی ہے, اس لیے درود شریف پڑھ لیں, تھوڑا سا وقت ہے, اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیں. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ألف لام ميم, الله لا إله إلا هو الحي القيوم, وعنت الوجوه للحي القيوم. يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد, يا حنان يا منان, يا حنان يا منان, يا بديع السماوات والأرض, يا ذا الجلال والإكرام. يا ربنا ويا سيدنا ويا غاية رغبتنا, ظلمنا أنفسنا, ظلمنا أنفسنا, وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر لي ولوالدي, واغفر يا رب جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات, الأحياء منهم والأموات, ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان, ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين, واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والفوز في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا. اللهم احفظنا المسلمين من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا, ونعوذ بعزمتك أن نغتال من تحتنا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. اللهم واقية كواقية الوليد, اللهم واقية كواقية الوليد. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله, ما علمنا منه وما لم نعلم, ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله, ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اهدنا الصراط المستقيم, اللهم ثبتنا على صراطك المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وهدى قيما وخلقا مستقيما. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك والنار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من عذاب جهنم وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اشرح صدورنا للإسلام. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور نفوسنا. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك حبك وحب رسولك وحب من ينفعنا حبه عندك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلينا واجعل خشيتك أخوف الأشياء عندنا، واقطع عنا حاجات الدنيا بالشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة، وقنا السيئات، ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله العليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا درا إلا كشفته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. إليك ربي فحببنا، وفي أنفسنا لك ربي فظللنا، وفي أعين الناس فعظمنا، ومن سيء الأخلاق فجنبنا، وعلى صالح الأخلاق فقومنا، وعلى الصراط المستقيم فثبتنا، وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا.
وزدنا ولا تنقصنا وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا، وارحمنا أن نتكلف ما لا يعنينا، وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، فإنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة، وإنا لا نثق إلا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما، یا اللہ ہماری سیئات کو حسنات سے مبدل فرما، اے اللہ دین کی محنت کے لیے تو ہم سب کو قبول فرما، اے اللہ محرومین میں شامل نہ فرما، اے اللہ محرومین میں شامل نہ فرما، اے اللہ مخلصین میں اور مقبولین میں ہم کو شامل فرما، اے اللہ صفات قبولیت سے آراستہ فرما، یا اللہ رذائل سے اور گندگیوں سے ہم کو پاک فرما، اے اللہ ہماری زندگیوں کو دینی زندگی بنا دے، اے اللہ بے دینی سے اور اے اللہ بے دینی والی محنت سے ہم سب کی پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ جب تک دنیا میں رکھے اس دین کی محنت میں لگے رہنے کی توفیق نصیب فرما، یا اللہ جب دنیا سے جانے کا وقت آئے تو کمال ایمان پر خاتمہ فرما، اے اللہ کمال ایمان پر خاتمہ فرما، اے اللہ سوئے خاتمہ سے ہم سب کی حفاظت فرما، یا اللہ قبر کے عذاب سے اور جہنم کے عذاب سے اور اے اللہ شدت حساب سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ جنت الفردوس کا بغیر حساب کتاب کے داخلہ مقدر فرما، اے اللہ دارین کی عافیت نصیب فرما، یا اللہ دارین کی ذلت رسوائی سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ ہر خیر ہمارے لیے مقدر فرما، یا اللہ ہر شر اور فتنے سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ خیر کی راہوں کو کشادہ فرما، اے اللہ شر کے دروازوں کو بند فرما، اے اللہ موت اما بعد الموت میں ہمارے لیے برکت مقدر فرما، یا اللہ موت کی سختیوں پر ہماری اعانت فرما، یا اللہ موت کے بعد کی ہلاکتوں سے اور رسوائیوں سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ موت کے بعد کی ابدی رحمتوں سے ہمیں مالا مال فرما، اے اللہ موت سے پہلے پہلے مقبول توبہ کی توفیق نصیب فرما، یا اللہ تمام امور میں ہمارے انجام کو خیر فرما، یا اللہ حالات کو درست فرما، اے اللہ غیبی تائید شامل حال فرما، یا اللہ قدم قدم پر نصرت فرما، اے اللہ قدم قدم پر نصرت فرما، اے اللہ قدم قدم پر رہبری فرما، یا اللہ مراشد امور الہام فرما، اے اللہ مہمات امور پر ہماری اعانت فرما، اے اللہ ہمارے جوڑ کو قبول فرما، اے اللہ اس میں شرکت کرنے والوں کو قبول فرما، اے اللہ اس میں کہنے سننے والوں کو قبول فرما، یا اللہ اس میں خدمت کرنے والوں کو قبول فرما، یا اللہ جس نے جو قربانی دی ہے اے اللہ جان کی مال کی سب کو قبول فرما، اے اللہ ہمارے جوڑ کو باعث رشد و ہدایت فرما، اے اللہ باعث و صلاح و فلاح فرما، اے اللہ اس جوڑ کو اس ملک کے لیے اور پورے عالم کے لیے اے اللہ ہدایت کے پھیلنے کا ذریعہ فرما، اے اللہ خیر کے پھیلنے کا ذریعہ فرما، اے اللہ شرور و فتن کے ختم ہونے کا ذریعہ فرما، اے اللہ باطل کے اور باطل کی محنتوں کے ختم ہونے کا ذریعہ فرما، یا اللہ ایک ایک امتی کو اپنے دین کا داعی بنا دے، اے اللہ اس دعوت والے کام کو پورے عالم میں جاری فرما دے، یا اللہ جہاں جہاں کام ہو رہا ہے اے اللہ صحیح نہج کے ساتھ کرنے کی توفیق نصیب فرما، یا اللہ جہاں جہاں رکاوٹیں ہیں اے اللہ ان رکاوٹوں کو دور فرما، یا اللہ رکاوٹ ڈالنے والوں کو ہدایت نصیب فرما،
یا اللہ ہماری اور اس کام کی، کام کرنے والوں کی، اور اے اللہ تمام مراکز کی، مدارس کی، مکاتب کی، مساجد کی، خانقاہوں کی، اور اے اللہ اسلام اور مسلمین کی پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ دن دگنی رات چوگنی ترقی نصیب فرما، یا اللہ اخلاص ہمیں نصیب فرما، یا اللہ اخلاص نصیب فرما، یا اللہ موت تک استقامت کے ساتھ اس دعوت و کالے کام میں لگے رہنے کی توفیق نصیب فرما، یا اللہ ہماری غفلتوں کو دور فرما، اے اللہ اپنا دھیان ہم کو نصیب فرما، اے اللہ تو اپنی ذات پر اعتماد اور یقین ہم کو نصیب فرما، اے اللہ تو اپنی ذات کے ساتھ ذاتی تعلق ہم کو نصیب فرما، اے اللہ اپنے مقبول بندوں میں ہم کو شامل فرما، اے اللہ صفات قبولیت سے آراستہ فرما، اے اللہ جتنے دنیا سے جا چکے ہیں ان سب کی مغفرت فرما، اے اللہ تو ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما، اے اللہ عز و قارب کی مغفرت فرما، اے اللہ جو موجود ہے موجبات مغفرت زندگیوں میں پیدا فرما، اے اللہ جتنے بیمار ہیں سب کو شفائے کلی نصیب فرما، یا اللہ ظاہری اور باطنی ضعف کو دور فرما، اے اللہ ظاہری اور باطنی قوتیں پیدا فرما، اے اللہ ہمارے اس پورے مجمع کو قبول فرما، اے اللہ ان کے ہاتھ اٹھانے کو قبول فرما، اے اللہ تو اپنی رضا کی دولت سے مالا مال فرما، اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، اے اللہ میں اپنے سے راضی فرما لے، اے اللہ تو ہمارا بن جا، اے اللہ میں اپنا بنا لے، اے اللہ تو اپنی ناراضگی سے اور اے اللہ ناراضگی والے کاموں سے ہم سب کی پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ تو اپنی مرضیات پر چلنا ہمارے لیے آسان فرما، اے اللہ گناہوں کی نفرت دلوں میں پیدا فرما کر، اے اللہ اس سے ہماری پوری پوری حفاظت فرما، یا اللہ عفو کا، عافیت کا، اور اے اللہ یسر کا، سہولت کا، اور اے اللہ کرم کا، رحم کا معاملہ فرما، یا اللہ فضل کا معاملہ فرما، یا اللہ غیبی تائید شامل حال فرما، یا اللہ اپنے کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. All the Jamaat.